روم اٹلی کا دارالحکومت اور تاریخی شہر ہے، جس کی آبادی تقریباً 25 لاکھ ہے اور اس کا رقبہ 1285 مربع کلومیٹر ہے، اور یہ شہر ساحل سمندر تک پھیلا ہوا ہے۔ روم کی خصوصیات میں ایک جو اس کو دوسرے شہروں سے منفرد کرتی ہے، وہ شہر کے اندر دو خود مختار ریاستیں قائم ہیں، ان میں ایک ویٹیکن سٹی جس پر ہولی سی حکومت کرتی ہے، اور دوسری ایس ایم او ایم ہے، جنہوں نے 1798 میں نیپولین کے ہاتھوں مالٹا کھونے کے بعد 1834 میں روم میں بنا لی تھی۔ روم کو عیسائیت کا مرکز بھی کہا جاتا ہے، اور ویٹیکن سٹی میں عیسائی پادریوں کے جانشین پوپ کی رہائش گاہ ہے۔ روم اعلیٰ تعلیم کا قومی مرکز بھی ہے، جہاں پہلی جامعہ جامعہ لاسپانزا کی بنیاد 1303 میں رکھی گئی، اور یہ اس وقت یورپ کی سب سے بڑی جامعہ ہے جس میں 15,000 سے زائد طالب علم زیر تعلیم ہیں۔ روم کا سیاحتی مقام کلوزیم دنیا بھر میں روم کی پہچان سمجھا جاتا ہے۔ یہ اکھاڑا 80 بعد از مسیح میں رومن بادشاہ نے تعمیر کرایا، اسے روم کی علامت اور رومی طرز تعمیر کا شاہکار سمجھا جاتا ہے۔ دنیا بھر سے لاکھوں سیاح اس کا نظارہ کرنے کے لیے اطالوی دارالحکومت آتے ہیں۔